بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیور ہربل ٹپس کے پلیٹ فارم سے السلام علیکم دوستو، سردیوں کی آمد ہے۔ ایسے موسم میں اکثر سینے پر بلغم جم جاتی ہے جو کہ بہت تکلیف دہ ہوتی ہے۔ سینے میں جکڑن اور سانس لینے میں بھی شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ شدید کھانسی بھی شروع ہو جاتی ہے۔ آج میں بلغمی کھانسی کے حوالے سے آپ کے لیے 3 بہترین ٹپس لے کر حاضر ہوا ہوں۔ دوستو، پہلی ٹپ یہ ہے کہ آپ 1 پاؤ دودھ اچھی طرح ابال لیں، پھر اس کو 5 منٹ تک ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں۔ پھر اس میں 1 عدد دیسی انڈا کچا ڈال دیں اور چند دانے چھوٹی الائچی کے بھی ڈال دیں، اور پھر اس کو بلینڈ کریں۔ پھر اس میں حسب ضرورت شہد یا گڑ ملا کر گرم گرم پی کر سو جائیں، اور صبح نہار منہ یہ ٹوٹکا دوبارہ استعمال کریں۔ دوسری ٹپ ایسی ہے کہ جسے آپ سردیوں کے دنوں میں ہمیشہ کا معمول بنا لیں۔ 3 چمچ شہد اتنا گرم کریں جتنا آپ کی زبان برداشت کر سکتی ہے۔ رات کو سوتے وقت قابل برداشت گرم گرم شہد چاٹ کر فوراً سو جائیں۔ شہد چاٹنے کے بعد ہرگز پانی نہ پئیں۔ اس کے علاوہ خالص شہد کا روزانہ کی خوراک اور چائے وغیرہ میں چینی کی جگہ استعمال جاری رکھیں۔ تیسری ٹپ یہ ہے کہ مغز بادام کے 7 دانے پیس لیں اور اس کو شہد میں ملا لیں۔ دن میں 3 دفعہ صبح، دوپہر، شام کھائیں۔ دوستو، ان میں سے آپ جو بھی ٹوٹکا استعمال کریں، لیکن اس کے ساتھ بھاپ کو دن میں 3 دفعہ ضرور لیں۔ انشاءاللہ بلغمی کھانسی بھی ختم ہو جائے گی اور ساتھ ساتھ نزلہ زکام بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ دوستو، اس امید کے ساتھ کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔